हर गली में फैल चुकी एक खौफनाक फिजा। नहीं जानू तुम कौन सा कांपे तुम्हारे बदन का हिस्सा। बस चुपचाप सुन लो मेरा ये पुरस्कार किस्सा। अबरार अपनी ज़िंदगी का सबसे बुरा वक्त काट रहा था। अबरार की बीवी अरूज अपनी ज़िंदगी के आखिरी लम्हे जी रही थी, लेकिन जिस हाल में वो थी उस हाल में कोई भी इंसान शायद अपने दुश्मन को भी देखना नहीं चाहेगा। उसके सर पर एक बाल भी नहीं रहा था। आंखों के नीचे गहरे हल्के ढांचे जैसा जिस्म, सारा दिन बिस्तर पर पड़े रहना और अपनी कांपती हुई आवाज़ में एक ही जुमला वो कह देती, वो लंगड़ी मुझे मार देगी। 3 महीने पहले तक अरूज बिल्कुल सेहतमंद और खुश थी, मगर अचानक से उसके बाल अपने आप गिरने लगे थे। चलते चलते उसके जिस्म की कोई हड्डी टूट जाती थी। वो बहुत बीमार रहने लगी। अबरार ने डॉक्टर्स और बहुत सारे लोग बुलाए उसके इलाज के लिए, लेकिन किसी को कुछ समझ ही नहीं आती थी कि अरूज को क्या बीमारी है आखिर। हद तो तब पार हो गई जब वो रात को अचानक डर के जागती और किसी लंगड़ी औरत का नाम लेती चीख चीख कर कि वो उससे मार देगी, वो उसे नहीं छोड़ेगी, उसे बचा लो। अबरार को समझ नहीं आता था कि वो आखिर करे क्या। आंखों में बस आंसू लिए वो अपनी बीवी के पास रात को सोता, उसे अपने हाथ से ज़बरदस्ती पानी पिलाता, खाना खिलाता। अबरार एक मिडिल क्लास और नेक इंसान था। आज तक उसने किसी का भी बुरा नहीं चाहा था। बचपन से उसकी एक बहुत अच्छी आदत ये रही थी कि वो हर एक गरीब मस्कीन फ़कीर को सदका देता रहता और उनसे दुआएं लेता। दुनिया में अरूज के सिवा उसका कोई ना था। शादी को इतना अरसा गुज़रा भी ना था। मोहब्बत और पसंद की शादी थी। अरूज एक बहुत खूबसूरत और खूबसीरत लड़की थी। अबरार के लिए उसको इस हाल में देखना किसी अजाब से कम ना था। एक दिन अबरार थका हारा आंखों में अपने आंसू दुनिया से छुपाते हुए घर जा रहा था। फिर उसने आसमान पर देखते हुए कुछ यूं कहा, ए मेरे अल्लाह, मेरी अरूज को सही कर दे मेरे मालिक। तभी उसने मोटरसाइकिल एक सिग्नल पर रोकी और उसकी नज़र सड़क पर एक बाबा जी पर पड़ी जो चादर ओढ़े हुए थे। अबरार इतनी मुश्किल में भी अपनी वो आदत नहीं भूला और उन बाबा के पास मोटरसाइकिल ले जाकर 300 रुपये निकाल कर उनको देने लगा, ये कहते हुए, ये लें बाबा, दुआ करिएगा, मेरी बीवी ज़िंदगी मौत से लड़ रही है। अचानक उस बुज़ुर्ग शख्स ने अबरार का हाथ पकड़ते हुए कहा, क्या कहा? बेटे तुम क्या अरूज के शौहर हो? अबरार हैरत से बोला, आप ये कैसे जानते हैं? बेटे मेरे साथ बैठ जाओ। तुम्हारी बीवी अरूज बीमार नहीं, उस पर किसी ने काला इल्म करवाया हुआ है। कोई उसकी काले इल्म से जान लेना चाहता है। उस अल्लाह के वली की बात सुनकर अचानक हैरत और परेशानी से अबरार बोला, क्या कहा बाबा? आप ये सब कैसे जानते हैं? और किसने ये करवाया होगा? मैंने तो आज तक किसी का भी बुरा नहीं चाहा और ना किया। बेटा मैं ये सब कैसे जानता हूँ वो छोड़ो, मगर तुम बताओ, क्या तुम्हारी बीवी किसी लंगड़ी औरत का जिक्र नहीं करती रहती? और क्या तुम वाकई सही कह रहे हो, तुमने किसी का भी बुरा नहीं किया? अबरार थोड़ा उलझा ये सुनकर,
مگر جب اس نے وہ سگنل دیکھا تو ایک ماضی کی یاد اس کے دماغ میں گھومنے لگی۔ ابرار کی عمر اس وقت 16 سے 17 سال کے درمیان تھی جب وہ اسی سگنل سے کالج جاتے ہوئے روزانہ گزرتا تھا، تو ایک لنگڑی سی لڑکی کو سگنل پر بھیک مانگتے ہوئے وہ دیکھتا تھا۔ وہ لڑکی بہت اداس رہتی تھی۔ ابرار کو اس پر بہت ترس آتا تھا۔ ایک دن موٹر سائیکل اس نے اس کے پاس جا کر روکی اور کہنے لگا، اے لڑکی، تمہارا کوئی اور نہیں ہے؟ تمہارے والدین کہاں ہیں؟ کیا تم اکیلی ہو اور تم ہمیشہ اداس کیوں بیٹھتی ہو ادھر؟ اس اپائج فقیرنی نے اپنا سر ہلکا سا اوپر اٹھایا اور کہنے لگی، نہیں، میں نے اپنے ماں باپ کو کبھی نہیں دیکھا۔ میں یتیم ہوں۔ میرا اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے۔ میں بس ایک چھوٹی سی بستی میں گزارا کرتی ہوں جہاں مجھے روٹی مل جاتی ہے اور میں معذور پن کی وجہ سے بہت پریشان رہتی ہوں۔ ارے تم فکر مت کرو، تم بس اپنا خیال رکھو اور دنیا والوں کی باتوں کی پرواہ مت کرو۔ یہ پیسے رکھو۔ اس فقیرنی کے لیے ابرار پہلا انسان تھا جس نے اس سے کوئی بدسلوکی نہیں کی تھی اور اسے سمجھتے ہوئے اس سے ہمدردی بھی دکھائی تھی۔ روزانہ کالج جاتے ہوئے اس سگنل سے گزرتے ہوئے وہ اس لنگڑی فقیرنی کو مسکراتے ہوئے پیسے دیتے جاتا۔ اس فقیرنی کی دل میں ابرار کے لیے محبت جاگنے لگی۔ وہ ایک واحد ایسا شخص تھا جس نے اس کے اپائج ہونے پر کوئی ایسی بری بات نہیں کہی تھی، اور وہ اپنے دل کی بات ابرار کو کہنے کے لیے تیار تھی۔ آج وہ سگنل پر بیٹھی اس کا بے صبری سے انتظار کر رہی تھی، اور وہیں دوسری طرف ابرار اپنے کالج میں پیپرز کے رزلٹ میں کم مارکس آنے کی وجہ سے کافی اپسیٹ تھا۔ آج وہ بہت غصے میں موٹر سائیکل چلاتے ہوئے گھر جا رہا تھا۔ تبھی وہی سگنل آیا اور اس نے دیکھا کہ وہی فقیرنی ایک بڑی سی مسکراہٹ لیے ابرار کو دیکھ رہی تھی۔ ہمیشہ ابرار اپنی موٹر سائیکل لیے اس کی طرف آتا تھا تاکہ اسے تکلیف نہ ہو، مگر آج ایسا پہلی بار ہو رہا تھا کہ وہ لنگڑاتے ہوئے ابرار کی طرف آ رہی تھی۔ جب وہ ابرار کی طرف آئی تو ابرار نے عجیب سا منہ بناتے ہوئے پیسے نکالے اور اس کو دینے لگا، لیکن اس فقیرنی نے پیسے پکڑنے کے بجائے مسکراتے ہوئے ابرار کا ہاتھ پکڑا اور کہنے لگی، ابرار، تم نے مجھے آج تک برا بھلا نہیں کہا۔ مجھے اب پیسوں کی نہیں، مجھے تمہاری محبت کی ضرورت ہے۔ کیا تم مجھے اپنی شریک حیات بنانا پسند کرو گے؟ ابرار جو پہلے سے ہی غصے اور پریشانی میں تھا، اس کا تو یہ سن کر جیسے دماغ ہی ہل گیا۔ اس نے غصے سے اس فقیرنی سے اپنا ہاتھ چھڑایا اور کہنے لگا، اے چھوڑو بھکاری کہیں کی، تم سے تھوڑی ہمدردی کیا دکھا دی، تم تو سر پر چڑھ گئی۔ محبت ہے، اپنے آپ کو دیکھو اور مجھے دیکھو۔ ٹھیک سے چلا جاتا نہیں تم سے، سارا دن یہیں پڑی لوگوں سے بھیک مانگتی ہو اور میرے جیسے کے خواب دیکھتی ہو۔ اپنا سٹینڈرڈ دیکھو اور میرا سٹینڈرڈ دیکھو۔ تم پر میں کیا کوئی اندھا بھی نہ تھوکے، لنگڑی کہیں کی، بھکارن، گندی لڑکی، چلو دفع ہو جاؤ یہاں سے، ہٹو ہٹو۔ سگنل کھلا اور ابرار تیزی سے اپنی موٹر سائیکل چلاتے ہوئے وہاں سے چلا گیا، اور وہ فقیرنی اپنے آنکھوں میں آنسو لیے وہ سارا منظر دیکھتی رہی اور زمین پر روتے روتے گر گئی۔ اس کی آنکھوں میں اب غم کم اور نفرت زیادہ تھی۔ یہ سارا ماضی کا منظر یاد کرتے ہوئے، اسی جگہ کو دیکھتے ہوئے جہاں اس نے یہ سب اس
फकीरनी को कहा था। अबरार रोने लगा ये कहते हुए, बाबा, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है। मैं उस वक्त बहुत गुस्से में था। मैंने जो कुछ भी कहा उसको गुस्से में कहा था। इसकी सज़ा मुझे मिलनी चाहिए, लेकिन इसमें मेरी बीवी अरूज का क्या कसूर है? बाबा ने आगे से कहा, बेटे, तुमने जो कुछ भी किया बुरा किया। किसी का भी दिल इस तरह दुखाना या तोड़ना नहीं चाहिए। अब तुम अपने किए की सज़ा भी काट रहे हो, मगर बेटे, तुमसे बड़ा गुनाह उस फकीरनी ने किया है, तुम्हारी बीवी अरूज पर काला इल्म करके। उसने तो ऐसा गुनाह किया है जिससे वो इस्लाम से बाहर हो गई है। अबरार ने आगे से कहा, मगर बाबा, उसने ये जादू कैसे करवाया होगा? बाबा ने फिर कहा, बेटा, अरूज भी तो गरीबों में पैसे देती है ना। बस वही फकीरनी एक दिन तुम्हारी गैर मौजूदगी में घर आई थी और उसने किसी न किसी तरह तुम्हारी बीवी के सर के बाल लिए होंगे और अपना गंदा काम शुरू किया होगा। मगर तुम फिक्र मत करो, ये तावीज़ लो और अपनी बीवी के गले में चुपचाप डाल दो और कुरान पाक की तिलावत अपनी बीवी पर पढ़ना शुरू कर दो। अगर उसकी हालत कुछ बेहतर हुई तो उसको नमाज और कुरान की तिलावत भी ज़रूर कराना और परेशान मत होना। अबरार ने बड़ी गौर से बाबा जी की बातें सुनी और वो तावीज़ अपनी जेब में डालकर अपने घर की तरफ चला गया। घर में आने के बाद अबरार ने अपनी मासूम बीवी अरूज के गले में आराम से वो तावीज़ डाल दिया और सारी रात उसके पास बैठकर उस पर सूरे फलक, सूरे नास, सूरे इखलास की तिलावत करता रहा। उसे पता भी ना चल सका कब उसकी आंख लग गई। जब उसकी आंख खुली तो सुबह का सूरज निकल चुका था। उसने कुरान पाक मजीद को चूमते हुए साइड पर आराम से रखा और जैसे बिस्तर पर देखा तो एक झटका खाया। अरूज वहाँ मौजूद नहीं थी। वो भागते हुए कमरे से नीचे जब किचन में गया तो जो औरत कल तक चल क्या बल्कि मुश्किल से हिल पा रही थी, वो आज किचन में खड़ी थी और मुस्कुराते हुए अपने शौहर को कह रही थी, अबरार देखो, अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे कुछ अच्छा लग रहा है। क्या किया तुमने ऐसा कि मेरी टांगों में दोबारा जान आ गई? तुम्हें पता है, वो भयानक लंगड़ी औरत भी मेरे ख्वाब में नहीं आई। अबरार ने ऊपर आसमान की तरफ देखते हुए अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया और फ़ौरन अपनी बीवी को गले लगाते हुए कहने लगा, अरूज, फ़ौरन वज़ू करके आओ, हम दोनों अभी नमाज़ पढ़ेंगे। तकरीबन 4 दिन उसने अरूज के साथ वक्त गुजारा और अपने आप को और उसको इबादत में मसरूफ़ रखा और देखा कि अरूज की हालत पहले से काफ़ी ज़्यादा बेहतर हुई है। वो ना कि सिर्फ ठीक से चल पा रही थी बल्कि उसकी आंखों से हल्के भी कम हो रहे थे और सर पर हल्के हल्के बाल भी आना शुरू हो रहे थे। अबरार के लिए वो लम्हे बहुत खुशहाल थे। एक दिन ऑफिस से घर जाते हुए उसने देखा कि वही बाबा जी एक मस्जिद के बाहर बैठे तस्बीह पढ़ रहे थे। उसने फ़ौरन मोटरसाइकिल रोकी और उन बाबा की तरफ भागा और उन्हें गले लगाया। अबरार ने कहा, बाबा, मैं आपका शुक्रिया अदा कैसे करूं? क्या मैं आप? बाबा ने उसकी बात काटते हुए कहा, अरे बेटे, मैंने कुछ नहीं किया। ये सब तो अल्लाह की रहमत है। बस तुम खुद को और अपनी बीवी को उसकी इबादत से दूर ना करना। और सुनो बेटे, ख़तरा अभी टला नहीं। उस डायन को पता चल गया है उसका काला इल्म अब असर नहीं कर रहा, इसलिए तुम दोनों पर वार करने के लिए वो किसी शैतान को भेजेगी। तुम चौकन्ने रहना और अगर किसी पर हल्का सा भी शक हो तो मुझे याद कर लेना। अबरार ने ये बातें
بہت سنجیدگی سے سنی۔ جب وہ گھر گیا تو دیکھا کہ عروج نماز پڑھ رہی تھی۔ ابرار یہ دیکھ کر مسکرایا۔ دن گزرا۔ صبح کے وقت ابرار اپنے کام سے نکلنے ہی والا تھا کہ ان کے گھر کے دروازے کی گھنٹی بجی۔ عروج اپنی کرسی سے اٹھی اور دروازے پر کون آیا ہے دیکھنے کے لیے جانے لگی تو ابرار نے اسے روکا اور خود دروازے کی طرف جانے لگا۔ جب اس نے دروازہ کھولا تو ایک بوڑھا سا شخص دروازے پر کھڑا تھا۔ اس کا رنگ کالا تھا، آنکھیں عجیب سی تھیں اور اس نے کالے رنگ کی چادر اوڑھی تھی۔ وہ کہنے لگا، اے لڑکے، میری تھوڑی مدد کر دے، اوپر والا تجھے خوش رکھے گا۔ ابرار کو اس کا حلیہ کچھ عجیب سا لگا، مگر وہ زیادہ نہ سوچتے ہوئے اندر گیا اور کچھ کھانے پینے کا سامان لے کر باہر واپس آیا تو دیکھا وہ عجیب سا بوڑھا اب گھر کے اندر آ چکا ہے اور کچھ پڑھ کر ادھر ادھر پھونک رہا ہے۔ جیسے ہی اس کی نظر ابرار پر پڑی تو وہ تھوڑا سا گھبرا گیا اور بھاگتے ہوئے ابرار کی طرف آ کر اس نے وہ کھانا لیا اور یہ کہتے ہوئے وہاں سے فوراً چلا گیا، شکریہ لڑکے، اوپر والا تجھے خوش رکھے۔ ابرار کو اس کا یہ رویہ بے انتہا عجیب سا لگا۔ وہ بنا اجازت کے گھر کے اندر آ گیا تھا، کچھ پڑھ کر ادھر ادھر پھونک رہا تھا، اور ایک چیز جو سب سے زیادہ عجیب تھی، اس نے اللہ کا نام نہیں لیا بلکہ وہ اوپر والا بولی جا رہا تھا۔ نہ اس نے ابرار کو بیٹا کہا تھا، اور وہ اس طرح کھانا ہاتھ سے لیے اتنی جلدی کیسے چلا گیا؟ ابرار کو دال میں کچھ کالا لگا اور اسے بابا کی وہی بات یاد آئی کہ اب وہ لنگڑی ڈائن اپنا اگلا وار کرنے کے لیے کسی شیطان کو بھیجے گی ان کے گھر۔ ابرار نے فوراً موٹر سائیکل نکالی اور اس عجیب بوڑھے شخص جو زیادہ دور نہ گیا تھا اس کا پیچھا کرنا شروع کر دیا۔ تقریباً 15 منٹ بعد وہ بوڑھا ایک ایسی جگہ پر پہنچ گیا جو بے انتہا سنسان تھی، اتنی زیادہ کہ دن کے اجالے میں بھی وہاں خوف محسوس ہو رہا تھا۔ ابرار اپنی موٹر سائیکل پر بیٹھے اس بوڑھے شخص کو ایک خوفناک اور بدصورت سی عورت جس نے لال چادر اوڑھی ہوئی تھی بات کرتے ہوئے سن رہا تھا۔ شیطان بوڑھے نے کہا، تمہارا کام ہو گیا دیوی، اب وہ دونوں تڑپ تڑپ کر مر جائیں گے۔ اس ڈائن نے کہا، ہاں، یہی چاہتی تھی میں۔ ابرار نے جب یہ سنا تو اس کو اپنے جذباتوں پر ہوش نہ رہا اور وہ ان دونوں پر چلا پڑا، اوئے، میری بیوی کو کچھ مت کرنا بدبخت عورت، مجھے پتہ ہے مجھ سے غلطی ہوئی ہے، مگر مجھ سے بڑی غلطی تو نے کی ہے۔ اسلام سے نکل کر ان کاموں میں پڑھ کر تجھے شرم نہیں آئی کسی کی جان لیتے ہوئے؟ ڈائن نے آگے سے کہا، چپ کر خبیث، یاد نہیں جو الفاظ تو نے مجھے بولے تھے تب تجھے شرم نہیں آئی تھی؟ آتی ہی کیوں؟ اس وقت تو میں کمزور تھی، اپائش تھی، فقیرنی تھی، مگر اب دیکھ، یہ سب یہ مادہ دیوی کے وردان ہیں کہ میں کتنی شکتی شالی ہوں۔ اب تو دیکھنا کہ تیری بیوی اور تو کس طرح تڑپ تڑپ کر مرتے ہیں۔ یہ کہنے کے بعد اس نے ایک خوفناک کہکا لگایا اور اس کے بغل میں اس شیاطین جن نے ابرار پر کچھ پڑھ کر پھونکا تو ابرار نیچے گر گیا اور تڑپنے لگا۔ وہ شیطان آگے بڑھ کر ابرار کو اور تڑپانے لگا اور پیچھے وہ ڈائن کہکے لگاتی رہی کہ تبھی ایک نیلا سا نور اندر آیا اور شیطان کو بھسم کر کے
جلا کے راکھ بنا گیا۔ اس ڈائن کے تو یہ سب دیکھ کر طوطے اڑ گئے اور اس کا کوئی بھی منتر اس وقت کام نہیں آیا، اور ایک عجیب سی دھند اور ایک نیلی روشنی پوری جگہ پر پھیل جاتی ہے، اور اس ڈائن نے پھر ایک ایسا چہرہ دیکھا جس کو دیکھ کر وہ ڈرتے ہوئے کہنے لگی، یہ تم؟ مادت دیوی، مدد کرو، مجھے क्षमा کر دو، مجھ سے بہت بڑی بھول ہو گئی، مجھے क्षमा کر دو۔ ایک لمبی سی پرچھائی آتی ہے جو کہتی ہے، میں دل کے فیصلے سنتا ہوں۔ پھر اس جگہ پر قرآن پاک کی تلاوت کوئی بہت اونچی آواز میں شروع کر دیتا ہے، اور اگلے ہی لمحے اس بدبخت ڈائن کی چیخیں اس جگہ پر گونج اٹھتی ہیں۔ ابرار کو ہوش آتا ہے۔ جب اس کی آنکھ کھلتی ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ وہ ڈائن مر چکی ہے۔ اس کی لاش ایسی تھی جیسے وہ راکھ بن چکی ہو۔ ابرار کے لیے وہ خوشی کا لمحہ تو تھا، مگر وہ تھوڑا گھبرایا۔ وہ فوراً جلدی سے گھر کی طرف بھاگتا ہے، اور گھر پہنچتے ہی اس نے دیکھا کہ عروج نماز پڑھ رہی تھی، اور یہ دیکھ کر ایک بار پھر اس کے چہرے پر مسکراہٹ آتی ہے، اور وہ اس کو گھر کے اندر آ کر گلے لگا لیتا ہے۔ اس دن کے بعد سے واپس کچھ برا بھلا ان دونوں کی زندگی میں نہیں ہوتا۔ عروج اور ابرار کی زندگی واپس معمول پر آ جاتی ہے۔ دونوں نمازی پرہیزگار بھی بن جاتے ہیں، مگر ابرار کو سمجھ نہیں آتی کہ اس دن اس ڈائن کو کس نے مارا تھا، اور وہ بابا کون تھے جنہوں نے ان کی مدد کی تھی۔ شاید وہ انسان نہیں تھے۔